ਭੱਜ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੀ। ਯਾ ਅਯੁਹੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੁੱਤਕੁੱਲਾਹ ਹੱਕਾ ਤੁਕਾਤਿਹੀ ਵਲਾ ਤਮੂਤੁੰਨਾ ਇਲਾ व अनतुम मुस्लिमून। ईमान वाले अल्लाह पाक को डर जाओ, इंज डरो जिवें डरन दा हक है। जदों तुहानू मौत आए दीन इस्लाम ते होवो, हालत ईमान ते मौत आए। सऊदी अरब दा एक शहर है अबहा, शहर दा की नाम है अबहा। अबहा दे अंदर एक लड़की दी शादी है, बरात आ गई, निकाह हो जांदा है। रुखसी दा टाइम होया, गड्डी मोड़ के दरवाजे ना लगा दी गई। दूल्हे वाले कहंदे ने मेहरबानी करो, दुल्हन नूं तैयार करो ते भेजो, इजाजत दिओ। हुण कमरे चों दुल्हन नूं तैयार करके बाहर कढ़िया गया ताकि अलविदा करिए। ये टाइम बड़ा अजीब हुंदा है, किते अब्बू रो रहे है, किते भाई रो रहे ने, किते मां जमियां बहना रो रही ने। हजरात रिश्तेदार अजीजो अकारब अलविदा करदियां दरवाजे ते आए। अजे दरवाजे दे करीब पहुंचे, गाड़ी करीब है, अचानक आवाज आई, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अजान दी आवाज आई, दुल्हन दे उठ दे कदम रुक गए। भरा कहन लग पे, भैने की गल है? फरमाया वीरियो अजान हो रही है, पहले अजान दा जवाब दियो, बाकी कम बाद। अजान हो रही है, अदब करो। अजान दा ना लिया, सारे लोग अदब दे अंदर जवाब देन लग पे। अजान मुकम्मल हुई, दुल्हन वापसी कमरे नूं मुड़ पई। भाई कहन लगे की बन गया? बहन कहन लगी अजान हो गई है, रब दा बुलावा आ गया है, पहले नमाज पढ़ांगी, रुस्ती बाद अंदर होवेगी। पहले नमाज। लोग कहन लगे नमाज जमा कर लिया जगे जाके, कोई गल नहीं। कहन लगी जिंदगी दा कोई पता नहीं, पहले नमाज पढ़ांगी, रुस्ती बाद अंदर होएगी। लोगां क्या सियाणिया क्या, चलो कोई गल नहीं, पढ़ लैन दियो। सहेलियां क्या बहना, ए सुर्खी पाउडर क्रीम ब्यूटी पार्लर जड़े पैसे लाए ने वुजू करेंगी जाया हो जाएंगे, जेवरात उतार के रख दिते ने। कहन लगी करीम पाउडर जांदा जाए, नबी पाक दी सुन्नत बा मुताबिक वुजू करांगी। वुजू कर ले, मुसल्ला डाक के नमाज पढ़नी शुरू कर दी है। नमाज पढ़दे नमाज अदा करदे आखिरी रकत दा आखिरी सजदा है, ओ टाइम आ गया जड़ा मेरे तेरे ते आन वाला है। कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल गैब वश्शहादा फ़युनब्बिउकुम बिमा कुन्तुम तामलून। सजदे अंदर बीबी आखिरी रकत आखिरी सजदा ते रूह परवाज हो जाती है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो सजदे अंदर पई ते रूह निकल गई। लोग इंतजार अंदर ने, बीबियां नु क्या जल्दी करो। कुछ लड़कियां आईया बहना, लम्मे सजदे करन दे बड़े टाइम ने, उठ पै सलाम फेर दे, देर हो रही है, कोई आवाज नहीं। एक बीबी अगे होके हाथ लाया ते दुल्हन जाए नमाज मुसल्ले ते गिर जाती है। रोला पै गया, शोर पै गया। सियाणे आए, उन्हां नब्ज पकड़ीए, नाले रोई जांदे ने ते नाले कही जांदे ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नमाज पढ़दे हैं,
سجدے دی حالت اندر ہی وفات ہو گئی ہے۔ کدے اے وی بہ کے سوچ آئی باقی کتنی زندگی رہ گئی ہے۔ سوچے آج مال کنا کٹھا کیتا ہے، کنے کو پڑول جمع کیتے ہیں، یہ سوچ دیو کدے سوچے آج نیکیاں کنیاں کیتی، آج گناہاں تو میں کنا کو بچے ہیں، کیا نمازاں باجماعت پڑھی ہیں، کیا کوئی صدقہ خیرات، کوئی زبان جو چنگے بول بول لیں۔ کدے اے وی بہ کے سوچ آئی باقی کتنی زندگی رہ گئی ہے۔ کل من علیہا فان والی گل زین تیرے تو لے گئی ہے۔ مولانا محمد حسین نا شیخو پوری بابا جی وہ جا رہے سن، اگے ایک نیانا ستھن نہیں پائی، جتی نہیں پائی، کونے باہر بیٹھے نے انہاں دے نال، وہ نیانے نے مٹی چوکے نے بابا جی دے منہ تے چوکے ماری، تو انہوں نے کہا بھٹے منہ تیری جمن آلی تے، حالانکہ بابے نے انہاں دی ماں ویکھی، تربیت بول دی ہے، تربیت، پھٹے منہ تیری جمن آلی تے، جنہیں جمے ہیں ماں باپ نو لانتاں پوائیاں کنے، تھوڑا کو بابے نے سفر اگے کیتا، ایک چٹے کپڑے پائے، بودا وایا ہے، دروازے تے منڈا نہاتو کے کھڑا ہے، بابا جی السلام علیکم، کی کیا ہے؟ بابا جی نے اندھے سر تے ہاتھ پھیرے، جیوندہ رہے کرم آلی دیا، پیو بھی تیرا جیوندہ رہے تے ماں بھی تیری، پتر تو اڈا قصور نہیں، تربیت بول دیئے، یہ تاریخ رقم ہو رہی ہے، تربیت بندے دی بول دیئے، جیسی کوکو ویسی کوکو کے بچے، فکر نہ کرو، ویڈیو بھی بن رہی ہے، ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے، تاریخ بھی رقم ہو رہی ہے۔ میں عرض کر رہا ہوں کدی ایک ایک بول لکھیا جا رہا ہے، وہ کسے سیانے نے کیا بندے پہلے سوچیا کرو پھر بولیا کرو، بغیر سوچن تو جدو بول دیو تے بڑے بڑے نقصان ہو جاندے ہیں۔ ایک بندے دا نیانا بڑا سونا سی، بڑا چٹا خوبصورت، نیانے نے چھاتی تے پا کے چمے، کدے ادھر سٹے کدے ادھر سٹے، اور میرا چان میرا مکھن تو اتنا سونا ہے لگدا ہے تو انگریز نہ ہے، کی کیا اپنے پتر نو اتنا سونا لگدا ہے تو انگریز ہے، بغیر سوچن تو بولے ہن سوچو اے جڑی بدکاری دا الزام لایا کندے تے لایا ہے؟ اپنی بیوی تے پتر نو حرامی کہہ دیتا کہ آگے نہیں، بولن تو پہلے سوچیا کرو، نہیں تے پھر سیانے کول بیاہ کرو کو تھوڑی تھوڑی عقل آوے۔ کدی اے وی بہ کے سوچ آئی کدی اے وی بہ کے سوچ آئی باقی کتنی زندگی رہ گئی ہے، کل من علیہا فان والی گل زین تیرے تو لے گئی ہے، او انج کوٹھیاں یار بنائیاں نے نالے بلڈنگاں خوب سجائیاں نے، انج لتاں یار جمائیاں نے جویں سند جیون دی لے لئیے، جویں مرنا ہی نہیں، ایتھے آکڑا شاکڑا کر کے تریا پھرتا ہے، نخریاں تریا پھرتا ہے، مرنا ہی نہیں، بڑے بڑے آئے ٹپ گئے، توں کیڑے باغ دا مالی ہیں، قارون جیسے فرعون جیسے اپنے آپ رب کہلان والے نہیں رہے، تے آج کل دے بھنے خان یہ رہ جان گے۔ دعا کرو اللہ پاک خاتمہ بالخیر کرے،
خدا دی قسم بڑے نخریاں نہ زندگی گزارن والے آخری وقت میں کئیاں نوں ویکھیا گندیاں نالیاں گٹراں جو گند کڈ کے کھا رہے ہوندے نے. اپنی اولاد اپنے بہن بھرا روٹی نہیں پاندے. دعا کرو رب اخیر چنگی کرے. موت آئے کلمہ پڑھ دیاں نماز پڑھ دیاں عمرہ تے حج کر دیاں موت آئے. مولانا شیخو پوری رحمت اللہ علیہ